وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. عمران خان صاحب اور ان کی زوجہ کے متعلق جو فیصلہ آیا ہے ایک عدالت کا, اس کے بارے میں سوال پوچھا ہے بھائی نے. تو اس کا جواب یہ ہے کہ یہ فیصلہ قرآن و سنت کے خلاف ہے اور غلط ہے. اس غلط فیصلے سے جو شرعی نکاح ہوتا ہے اس پر کوئی اثر نہیں پڑتا. ایسے فیصلے کی کوئی حیثیت نہیں ہوتی جو شرعی حکم کے سے ٹکراتا ہو اور شرعی حکم سے متصادم ہو اور اس کے خلاف ہو. تو چونکہ یہ فیصلہ شرعی حکم کے خلاف ہے, اس لیے ان کے نکاح پر اس فیصلے سے کوئی اثر نہیں پڑے گا. شرعی طور پر ان کا نکاح 100% درست اور صحیح ہے. وہ زوجین ہیں اور زوجین کے طور پر ان کا رہنا حلال ہے اسلام کے مطابق. کیونکہ جب ایک شخص اپنی بیوی کو طلاق دے دیتا ہے تو اللہ رب العالمین نے اس کی عدت مقرر کی ہے. 3 کروع عدت ہے. سورہ بقرہ کی آیت نمبر 228 میں اللہ رب العالمین نے یہ چیز بیان فرمائی ہے. تو کرو کہتے ہیں حیض کو, مینسز کو. تو جب اس کا 3را حیض مکمل ہو جائے اسی دن وہ عورت آزاد ہو گئی. وہ 2 ماہ میں بھی ہو سکتا ہے, 2.5 ماہ میں بھی ہو سکتا ہے, 3.25 ماہ میں بھی ہو سکتا ہے, 3 ماہ بھی لگ سکتے ہیں, اس سے زیادہ عرصہ بھی لگ سکتا ہے. تو جب اس کی عدت 3 حیض اس کے مکمل ہو گئے تو وہ عورت آزاد ہے. ہمارے معاشرے میں 90 دنوں کی بات ہے. یہ 90 دن اسلام میں نہیں ہے کہیں بھی. 3 کروع ہیں, 3 حیض ہیں. اگر آج مثال کے طور پر آج کسی عورت کو طلاق ہوئی ہے اور اگلے دن اس کو حیض شروع ہو گیا ہے تو یہ 1 حیض تو چند دنوں کے اندر ہی پورا ہو جائے گا اس کا, اور 2 حیض باقی 2 مہینوں میں آ جائیں گے. تو یہ 2.25 مہینوں کے اندر اندر اس کے عدت پوری ہو جائے گی. یہ 90 دن والی بات نہیں ہے. اور اگر حاملہ ہے تو اس کی عدت وضع حمل ہوتی ہے, اور اگر وہ حاملہ بھی نہیں ہے حیض والی بھی نہیں ہے تو پھر عدت 3 ماہ ہوتی ہے. 3 ماہ بھی اسلامی ہوتے ہیں, اور اسلامی 3 ماہ کبھی بھی 90 دن نہیں بنتے. تو ایک بات تو یہ ذہن میں رکھیں کہ جب طلاق ہو گئی, طلاق کے اندر اندر, اگر پہلی طلاق ہو زندگی میں یا دوسری طلاق ہو, طلاق کے اندر اندر خاوند اپنی بیوی سے رجوع کر سکتا ہے. اسلام نے اس کو رجوع کا حق دیا اسی آیت کے اندر, 228 نمبر آیت ہے جو سورہ بقرہ کی. اگر وہ رجوع نہیں کرتا تو اسی ایک مرتبہ طلاق کہنے سے, ایک مرتبہ طلاق دینے سے اسلام میں عورت متعلقہ ہو گئی ہے, اس کی عدت پوری ہونے کے بعد وہ آزاد ہے. اب جب وہ آزاد ہو گئی ہے تو اس کا دوسری جگہ پر بھی نکاح ہو سکتا ہے اور پہلے خاوند کے ساتھ بھی نکاح ہو سکتا ہے. جس طرح یہ مسئلہ اللہ رب العالمین نے سورہ بقرہ کی 232 نمبر آیت کے اندر بیان فرمایا ہے. تو اگر پہلے خاوند سے سلو ہوتی ہے تو نئے نکاح سے ہو سکتی ہے. عدت کے اندر بغیر نکاح کے رجوع ہو سکتا تھا, عدت کے بعد نئے نکاح سے سلو ہو سکتی ہے. اور جب عدت مکمل ہو گئی تو پھر نیا نکاح کر کے پہلے خاوند سے بھی سلو ہو سکتی ہے اور دوسری جگہ پر بھی نکاح ہو سکتا ہے شرعی طور پر. بشریٰ بی بی نے جو عمران خان صاحب کے ساتھ نکاح کیا ہے وہ بقول عمران خان صاحب کے بھی اور بشریٰ بی بی کے بھی وہ عدت کے بعد اس نے کیا ہے, کیونکہ وہ ایک دیندار عورت ہے, پردے والی عورت ہے, شریعت کو سمجھتی ہے. تو اس کو پتہ ہے کہ عدت کے اندر نکاح نہیں ہوتا, تو اس نے وہ جو شرعی تقاضا ہے اس کو پورا کر کے نکاح کیا ہے. جس پر اس کا حلفی بیان وہ بھی موجود ہے, عمران خان کا بھی حلفی بیان موجود ہے. تو عمران خان بھی پڑھا لکھا انسان ہے, اس کو بھی دین کا, شریعت کا کئی مولویوں سے بھی زیادہ پتہ ہے. تو وہ بھی ایسا نہیں ہے کہ عدت کے اندر جو ہے نا وہ نکاح کر لیتا. تو عدت کے بعد نکاح ہوا ہے. اور یہ جو الزام لگانے والا شخص ہے نا, اس نے 6 مہینے تک تو الزام لگایا ہی نہیں,